الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين اور اسی کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں جن کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا اور اسے جنگلوں اور دریاؤں کی سب چیزوں کا علم ہے اور کوئی پتا نہیں جھڑتا مگر وہ اس کو جانتا ہے اور زمین کے اندھیروں میں کوئی دانہ اور کوئی ہری یا سوکھی ہوئی چیز نہیں ہے مگر روشن کتاب میں لکھی ہوئی ہے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین درود پاک پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نغمہ توحید گانا شان ہے ایمان کی نغمہ توحید گانا شان ہے ایمان کی گرمی محفل بڑھانا شان ہے ایمان کی کفر کی تاریکیوں میں ظلمت الہاد میں کفر کی تاریکیوں میں ظلمت الہاد میں شمع ایمانی جلانا شان ہے ایمان کی
بت کدے میں بھی صدائے وحدہ کر کے بلند، بت کدے میں بھی صدائے وحدہ کر کے بلند، بت پرستی کو مٹانا شان ہے ایمان کی، دعوت توحید سے لا کر جہاں میں انقلاب، ایک نئی دنیا بسانا شان ہے ایمان کی، آتش نمرود ہو یا سطوت فرعون ہو، آتش نمرود ہو یا سطوت فرعون ہو، جرأت ایمان دکھانا شان ہے ایمان کی، باندھ کر سر پر کفن آنا خدا کی راہ میں، باندھ کر سر پر کفن آنا خدا کی راہ میں، اور جان پر کھیل جانا شان ہے ایمان کی، نقش باطل کو مٹا کر ضرب اللہ سے، نقش باطل کو مٹا کر ضرب اللہ سے، قوت حق کو بڑھانا شان ہے ایمان کی، ماں سو اللہ کی محبت کے بتوں کو توڑ کر، ماں سو اللہ کی محبت کے بتوں کو توڑ کر، ایک خدا سے لو لگانا شان ہے ایمان کی، وقت کے طاغوت کی کر کے بغاوت برملا، وقت کے طاغوت کی کر کے بغاوت برملا، سر در حق پر جھکانا شان ہے ایمان کی، پھینک کر گردن سے باطل کی غلامی کا جوا، پھینک کر گردن سے باطل کی غلامی کا جوا، جرأت حریت کے گیت گانا شان ہے ایمان کی، سینچ کر اپنے لہو سے گلشن اسلام کو، رشک صد جنت بنانا شان ہے ایمان کی، نغمہ توحید گانا شان ہے ایمان کی، گرمی محفل بڑھانا شان ہے ایمان کی، دعوت توحید سے لا کر جہاں میں انقلاب، ایک نئی دنیا بسانا شان ہے ایمان کی، حضرات محترم جب بھی اللہ کی کتاب مقدس کی کوئی آیت بیان سے پہلے میں تلاوت کرتا ہوں تو آپ حضرات کی اکثریت بحمد اللہ العظیم موضوع کا تعین کر لیتی ہے، اور یہ اللہ کا خاص فضل ہے کہ جو باقاعدگی کے ساتھ یہاں کے جمعے کے نمازی ہیں اللہ نے ان کو مسئلے کی نوعیت کا ادراک کر دیا ہے، اللہ اپنی رحمت کے ساتھ اس پر قائم اور دائم رکھے۔ ایک سے زائد مرتبہ یہ بات آپ حضرات کے گوش گزار کی جا چکی، دین اسلام کے سب مسائل میں سب سے بڑا مسئلہ اللہ کی توحید ہے، اس بات کو آپ اپنے دل کی تختی پر منقش کر لیں
اور جہاں بھی جائیں، جہاں گھومیں، جہاں پھریں، لیٹیں، بیٹھیں، آپ کا دل اور دماغ اس تصور سے خالی نہ ہو. میں نے پوری دیانت کے ساتھ، خدا کی جواب دہی کے احساس کے ساتھ کہ میرا رب مجھ سے پوچھے گا، میں نے یہ بات آپ حضرات کے ذہن میں بٹھانے کی کوشش کی ہے. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ میری کوششوں کو رائیگاں نہ فرمائے، کامیاب کرے، اور آپ حضرات اس تصور سے سرشار ہوں، جہاں کہیں جائیں اپنے دل اور دماغ کو اس سے خالی نہ پائیں. میرے پاس کوئی نیکی نہیں سوائے اس بات کے کہ میں اللہ کے سامنے یہ عرض کر سکوں گا کہ یا اللہ، میں نے تیری توحید کے اندر کوئی بغاوت نہیں، کوئی ڈنڈی نہیں ماری. اور اللہ کی توفیق سے ہی یہ سب کچھ ہوتا ہے. میں نے اس مسئلے کو جتنا آسان بنا کر آپ حضرات کے گوش گزار کرنے کی کوشش کی ہے. یہ محض اس کی توفیق ہے. لیکن عام طور پر کتابیں جب ہم پڑھتے ہیں، اس مسئلے پر لکھی ہوئی کتابیں، ان کتابوں کے اندر اس مسئلے کو اتنا آسان بنا کر نہیں پیش کیا گیا. چند روز پہلے 27ویں شب کو جہاں ہمارے ایک معزز مہمان، ملک کے بڑے نامور خطیب مولانا عطا اللہ بندیالوی صاحب، اللہ انہیں سلامت رکھے، جہاں تشریف لائے، تو مسجد میں تشریف لانے سے پہلے میرے گھر، میرے کمرے، میرے لائبریری میں بیٹھے تھے. تو باتوں باتوں میں انہوں نے یہ کہا کہ میں آپ کا یہ بیان نیٹ پر سنتا ہوں اور اس سے استفادہ بھی کرتا ہوں. یہ خدا کا شکر ہے. جہاں تک خطابت کا تعلق ہے، وہ بہت بڑے خطیب ہیں، لیکن جہاں تک مسئلے کی نوعیت کی نزاکتوں کو سمجھنے کی بات ہے، الحمدللہ العظیم، اللہ کی مہربانی سے اس مسئلے کو میں بہتر سمجھتا ہوں. یہ خدا کی مہربانی، میرا کوئی کمال نہیں، نہ میرے اعمال کی کوئی خوبی ہے، کوئی خوبی بھی نہیں، لیکن میرے اندر کی کیفیت میرے رب کو معلوم ہے. اس کے لیے میں ہمیشہ سرشار رہتا ہوں اور اللہ پاک مجھ پر یہ چیزیں منکشف فرماتے ہیں. میرے پاس انبار ہے کتابوں کا، شاید اتنی کسی کے پاس نہ ہو، یعنی ذاتی کتابیں. سرکاری لائبریریوں کی بات نہیں کر رہا، ذاتی کتابیں اتنی کسی کے پاس نہیں ہوں گی. مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ ذوق عطا فرمایا، میں جہاں کہیں بھی گیا ہوں کسی چیز کی طرف توجہ نہیں، میں صرف کتاب حاصل کرنے کی کوشش کی ہے. اور اللہ پاک نے مجھے یہ ادراک دیا ہے کہ میں دور سے کتاب کی جلد کو دیکھ کر پہچان جاتا ہوں کہ یہ فلاں فن کی کتاب ہے اور فلاں مصنف کی کتاب ہے. کئی ایک علماء جب یہاں مجھے ملنے کے لیے تشریف لائے، تو میری لائبریری کے دروازے میں پہنچ کر پہلے انہوں نے یہ جملہ کہا، کاش ہمیں پہلے پتا ہوتا کہ یہاں اتنا بڑا خزانہ ہے تو ہم کچھ ٹائم لے کر آتے. یہ خدا کا شکر ہے، یہ اللہ کا احسان ہے. کوئی میرے اعمال کی خوبی نہیں ہے، لیکن میرا جذبہ اور میری نیت میرے رب کو معلوم ہے، اس لیے اللہ نے مجھ پر یہ چیزیں منکشف فرما دی ہیں. اور میں اپنے ٹوٹے پھوٹے الفاظ کے اندر سامعین کے گوش گزار کرنے کی کوشش کرتا ہوں. دین کا اساسی مسئلہ، بنیادی مسئلہ، سارے اسلام کی عمارت جس پر قائم ہے، جڑ روح، یہی مسئلہ ہے. اس کو پھر میں نے خدا کی توفیق سے آسان بنا کر آپ حضرات گوش گزار کیا کہ اللہ اپنی ذات میں ذہن کو متوجہ فرمائیے. اپنے ذات میں بھی ایک ہے، کوئی اس کا شریک اور حصہ دار نہیں ہے. اپنی صفات میں بھی ایک ہے،
اس کی جتنی بھی صفات ہیں اس میں بھی وہ لا شریک ہے، اور اپنے حقوق کے اندر بھی لا شریک ہے. یہ حقوق کا جو لفظ میں استعمال کرتا ہوں، اس کو دوسرے لفظ میں آپ عبادات کہہ سکتے ہیں. اللہ کی جتنی عبادتیں بھی ہیں وہ اللہ ہی کے لیے مخصوص ہیں، کسی اور کے لیے نہیں. اللہ کا حق ہے اور اسی کے لیے ہیں. اور چوتھی چیز ہے اللہ تعالیٰ اپنے اختیارات کے اندر بھی، اس کا جو اختیار ہے اس میں کوئی اس کا حصہ دار نہیں، نہ آسمان کے فرشتے، نہ جبریل و امین، میکائیل و اسرافیل، نہ ان کی ساری جماعت، اور نہ زمین میں بسنے والے انسان. انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام تھے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی کسی ایک صفت میں حصہ دار نہیں تھے. اور انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ جتنے اللہ کے مقبول بندے گزرے ہیں یا ہیں یا ہوں گے، کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی کسی صفت کے اندر حصہ دار اور شریک نہیں بن سکتا. اللہ کی صفات میں سے مشہور صفت جو پہلے بھی میں بیان کر چکا ہوں اور ابھی بھی آیت اسی پر، اسی مضمون پر مشتمل ہے، اور وہ کیا ہے؟ اللہ کا علم. اس صفت میں بھی اللہ واحد لا شریک ہے. دنیا کے کسی بھی انسان کو خدا کا پیغمبر ہو، پیغمبر کا کوئی پیروکار صحابی ہو، صحابہ میں سے بعض تابعین میں سے ہو، تبع تابعین میں سے ہو، محدثین اور فقہا میں سے ہو، مفسرین میں سے ہو، عام صوفیہ میں سے ہو، کوئی شخص بھی جس کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کی بھیک ہے، اللہ کی عطا ہے، جتنی اس نے دی ہے اتنی ہی ہے. نہ کسی نے دعویٰ کیا ہے اور نہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ اس کے پاس سب کچھ ہے. پچھلے جمعے غالباً ایک مثال پیش کی تھی، سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ طیبہ طاہرہ سلام اللہ علیہا، صدیقہ بنت صدیق، ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان پر تہمت لگی. یہ تو شاید آپ نے بچپن میں بھی سنا ہوگا یا نہیں سنا؟ جنہوں نے نہیں سنا وہ ہاتھ کھڑا کریں. پیچھے کچھ نوجوان بیٹھے ہیں، انہوں نے اس طرح اشارہ کیا، اللہ ان کو اپنی رحمتوں کے ساتھ نواز دے، لیکن ان کا نہ سننا یہ میرے لیے انتہائی تکلیف دہ بات ہے کہ آخر یہ مسلمانوں کی اولاد ہیں، کہیں نہ کہیں نماز پڑھتے ہوں گے. یہاں اگر تشریف لائیں تو کسی اور جگہ میں نماز پڑھتے ہوں گے. جہاں نماز پڑھتے ہیں کہ وہ علماء کیا بیان کرتے ہیں، دین کے بنیادی مسائل، اساسی مسائل نہیں بیان کرتے، وہ کرتے کیا ہیں؟ کہ ایک مسلمان نوجوان کو دین کا بنیادی مسئلہ معلوم نہیں. خیر، سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ مقدسہ طیبہ طاہرہ سلام اللہ علیہا، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر تہمت لگی. سے پہلے بیان کر چکا ہوں تہمت کیوں لگی، کب لگی؟ ایک سفر سے واپسی پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھیں، اور ایک اونٹ کے کجاوے پر ام المومنین جو بھی جاتی تھی ان کو بٹھایا جاتا تھا، پردے لٹکے ہوتے تھے، جہاں پڑاؤ کرنا ہوتا تھا وہاں اس کجاوے کو مخصوص افراد اتار کر رکھ دیتے تھے. امہات المومنین جو بھی ہوتی وہاں آرام کرتی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پاس ہوتے. لیکن آپ جانتے ہیں کہ ہر انسان، اس کے ساتھ دنیاوی تقاضے بھی لگے ہوئے ہیں، انسان کوئی مستثنا نہیں ہے. ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا کو قضاء حاجت کی ضرورت پڑی، چونکہ ویرانہ تھا،
وہاں سے تھوڑے سے فاصلے پر اوٹ میں جا کر فارغ ہوئیں. اتفاق کی بات ہے کہ ان کے گلے کا ایک ہار جو ان کا ذاتی نہیں تھا, بڑی ہمشیرہ سیدہ اسماء بنت ابی بکر سے عاریتاً لیا ہوا تھا, وہ ٹوٹ کر گر پڑا. یہ ہار کا مسئلہ دو مرتبہ پیش آیا. اس کو تلاش کرنے میں دیر لگ گئی اور واپس نہ پہنچ سکی, اور ساربان اونٹ پر کجاوا رکھنے والوں نے اٹھا کر اونٹ پر رکھ دیا. ام المومنین کا وجود بہت ہلکا پھلکا تھا, ان کو اندازہ بھی نہیں ہوا کہ اس کے اندر موجود ہیں یا نہیں, اور قافلہ چل پڑا. قافلے کے چلنے جانے کے بعد ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ واپس جب وہاں پہنچی تو وہاں کچھ بھی نہیں تھا. بڑی دانا تھی, اللہ نے اپنے پیغمبر کی زوجیت کے لیے جس کا انتخاب فرمایا ہے اس سے زیادہ دانشمند کون ہو سکتا ہے. اور یہ بات ایک سے زائد مرتبہ میں عرض کر چکا ہوں, امہات المومنین میں اتنی بڑی عالمہ فاضلہ کوئی اور نہیں تھی. 2210 حدیثیں ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہیں, کسی اور زوجہ مطہرہ ان کے قریب قریب بھی روایات نقل کرنے میں نہیں تھی. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بزرگ صحابی ہیں, فرماتے ہیں کہ ہم نے بہت سارے مسائل عائشہ صدیقہ سے سیکھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور ارشادات انہوں نے ہمیں سمجھائیں, بڑے بڑے صحابہ کے استاد تھیں. واپس تشریف لائیں, دیکھا قافلہ جا چکا ہے, ان کی فراست یہی تھی اور یہی درست, وہیں رک گئیں. یہ سوچ کر کے آگے چل کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب میرے غیر موجود اطلاع ہوگی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو بھیجیں گے. وہاں بیٹھ گئیں, چند لمحوں کے بعد کچھ انہیں نیند آنے لگی تو اپنی چادر اوڑھ کر لیٹ گئیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مبارکہ یہ تھا کہ اس طرح کا سفر کے اندر ایک صحابی کی ڈیوٹی لگی تھی, وہ پیچھے رہتے تھے کہ اگر قافلے کے لوگوں کوئی چیز گری پڑی ہو تو اس کو محفوظ کر کے سنبھال کر قافلے تک پہنچائیں. اب یہ بات پوری طرح سمجھ میں آ رہی ہے نا, اب خدا کرے کہ نہ بھولے. تھوڑی دیر کے بعد ایک صحابی وہی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے چھوڑے ہوئے تھے, ان کا نام تھا حضرت صفوان بن معطل رضی اللہ تعالی عنہ, وہ آ پہنچے. ام المومنین کی آنکھ لگ گئی تھی, ان کی نظر جب پڑی وہاں تو کلمہ ترجیح انا للہ و انا الیہ راجعون, زوجۃ النبی فی طریق, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ راستے میں. ان کی آواز سن کر عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی آنکھ کھل گئی, اٹھ کر بیٹھ گئی اور انہوں نے کوئی بات نہیں کی. خود فرماتی میرے ساتھ صفوان نے کوئی بات نہیں کی, بس انہوں نے صرف مجھے دیکھ کر اپنے طور پر یہ کلمہ ترجیح پڑھا, اپنا اونٹ لا کر میرے قریب بٹھا دیا اور پیچھے ہٹ گئے, اور میں اٹھ کر اونٹ پر سوار ہو گئی اور انہیں مہار پکڑ کر آگے قافلے تک پہنچا دیا. وہاں جس وقت جا کر وہاں اونٹ سے اتری ہیں, ظاہر سب دیکھ رہے تھے, مخلصین بھی دیکھ رہے تھے اور منافقین بھی. آپ کے علم میں یہ ہونا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دو قسم کے مخالفین سے واسطہ پڑا, مکی زندگی میں پکے کافر مشرک تھے اور مدنی زندگی کے اندر منافقین زیادہ تھے, وہاں یہودی بھی تھے اور انہیں یہودیوں میں بھی منافق تھے
اور جب مدینہ طیبہ کا رہنے والے دوسرے قبائل کے لوگ تھے وہ بھی منافق تھے. اور منافقین کا سردار عبداللہ بن ابی تھا, نام سن چکے ہیں آپ, جس کے منہ میں جو آیا بکتا رہا. لیکن اس بات کا ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو پتہ نہ چلا, اپنے اپنی محفلوں کے اندر بھونکتے رہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں تک بھی یہ آواز پہنچ گئی. اب ابوبکر صدیق اور ان کی اہلیہ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ کے والدہ, ان تک بھی یہ بات پہنچی, وہ بہت پریشان ہے, جیسا قیامت ٹوٹ پڑی. پاکیزہ لوگ, مقدس لوگ, ان کے بارے میں جب اس طرح کے پچے میں گوئیاں ہوں تو کس قدر صدمہ ہوگا آپ اندازہ کر سکتے ہیں. لیکن ام المؤمنین فرماتے ہیں مجھے نہیں پتا چلا, اتفاق کی بات ہے کہ یہ بیمار ہو گئی اس سفر واپسی پر. ایک دن فرماتے ہیں کہ میں اپنی پھوپھی ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی ہمشیرہ تھی, حقیقی تھی یا رشتے دار, میں نے اس پر تحقیق نہیں کی, ان کے ساتھ یہ قضاء حاجت کے لیے باہر گئیں, وہ ساتھ تھیں. ان کی پھوپھی راستے میں چلتے ہوئے چادر اٹکی یا کوئی اور چیز, وہ گرنے لگی, گرتے گرتے بچی. ان کی زبان سے اپنے بیٹے, ان کا اپنا بیٹا تھا, مستح میم سین قا اور ہا, مستح بن اساسہ کے بارے میں وہ بدوائیہ جملہ نکلا, حالانکہ وہ مستح بدری صاحبی میں تھے. ام المؤمنین فرمانے لگی, پھوپھی جان آپ کے بیٹا بدری صاحبی, آپ اس کے بارے میں ایسی باتیں کرتی ہیں. انہوں نے کیوں کہا اپنے بیٹے کے بارے میں کہ مدینہ کے منافقین جو بکواس کرتے رہے اس میں سے دو تین مسلمان بھی متاثر ہوئے, وہی اس طرح کی باتیں کرنے لگے, ان میں سے مستح بھی تھے. اس وقت انہوں نے بتایا کہ بھولی بھالی آپ کو پتا نہیں کہ باہر کیا باتیں ہو رہی ہیں. انہوں نے فرمایا کہ مجھے تو معلوم نہیں کیا باتیں ہو رہی ہیں. ان کا ایسی باتیں کر رہی ہیں اور مستح بھی ایسی باتیں کر رہا ہے. اللہ اکبر, کیا گزری ہوگی ہم لوگوں اس پر, ہم اندازہ نہیں کر سکتے. بیمار تو پہلے ہی تھی, اس قدر ان کو صدمہ ہوا کہ بیماری چار گنا بڑھ گئی. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ حضور کیا فرماتے ہیں, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بھی نہیں فرما رہے. اور جب انہوں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے التفاتی ہے, وہ توجہ جو ہوا کرتی تھی اب اتنی نہیں ہے, اس سے زیادہ صدمہ ہوا. اور اجازت لے کر اپنے رسول اللہ سے اجازت لے کر اپنے ابا کے گھر تشریف لے گئیں. وہاں گئیں تو وہ بھی بالکل غم سے نڈھال ہیں, کبھی ماں سے پوچھتے ہیں, کبھی ابوبکر صدیق سے پوچھتے ہیں کہ آپ بولتے کیوں نہیں. وہ کہنے لگے, بیٹی ہم کیا بولیں, ہمیں کیا معلوم ہے. اس سلسلے میں دیکھا اگر کوئی بات معتبر ہو سکتی ہے رسول اللہ کے ہو سکتے, رسول اللہ نہیں بولتا تو ہم کیا بولیں. کیا گزری عائشہ صدیقہ پر, کیا گزرتی ہوگی آپ اندازہ نہیں کر سکتے. ڈیڑھ ہزار سال گزر چکے ہیں, ایک صاف اجلا کپڑا ہو اس پر کوئی داغ پڑ جائے تو کتنا بدنما ہوتا. اللہ اکبر, کبھی ماں کو پکڑ کے جھنجھوڑتی ہیں, کبھی ابا کے سامنے. ایک مہینے کے بعد اس اثنا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض افراد سے مشورہ کیا. گھر میں ایک کنیز تھی بریرہ نام تھا, ان سے پوچھا عائشہ کو کیسا پایا. انہوں نے کہا کہ اتنی صاف اور پاک کہ خالص سونا بھی اتنا صاف اور پاک نہیں ہوتا جتنا عائشہ صاف پاک ہے.
ایک دو اور آدمی سے بھی پوچھا، کتابوں میں آتا سیدنا علی سے بھی پوچھا. سیدنا علی نے اس وقت کہا، یا رسول اللہ آپ کے لیے عورتوں کی کیا کمی ہے؟ بڑا فرق ہے ان باتوں کے اندر، میں تبصرہ نہیں کرتا. بہرحال مختلف افراد نے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ام المؤمنین بارے میں اپنی اچھی رائے پیش کی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا کہ یہ منافقین نے جو طوفان بدتمیزی برپا کر رکھا ہے، کون شخص ہے میرا ساتھ دینے کے لیے؟ ظاہر ہے کہ صحابہ اکرام تو حضور پر جان قربان کرنے والے تھے، لیکن اس اثنا میں اللہ کی وحی نازل ہو گئی. غالباً 10 آیتیں ہیں سورہ نور کے اندر. ام المؤمنین خود فرماتے ہیں کہ مجھے اتنا یقین تو تھا کہ اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دے دیں گے میری پاک دامنی کی، لیکن اس بات کا مجھے یقین نہیں تھا کہ خدا کے قرآن میں میری پاک دامنی کی آیتیں نازل ہو جائیں گی. یہ اتنا بڑا اعزاز ہے میرے دوست اور بزرگوں، اس کی کوئی مثال آدمی کی اولاد میں نہیں ملتی. تو جب آیتیں نازل ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چہرے انور پر بشاشت کے اثرات سامنے آئے خوشی کے، اور آج بتایا عائشہ تمہاری پاک دامنی کا اللہ پاک نے حکم نازل فرما دیا، تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی والدہ سیدہ ام رومان رضی اللہ تعالیٰ عنہا، یہ وہ پاک خاتون ہیں جن کی صاحبزادی عائشہ صدیقہ، جب ان کا انتقال ہوا، انتقال سے پہلے بھی ایک مرتبہ رسول اللہ نے فرمایا جس نے جنت کی حور دیکھنی ہو تو ام رومان کو دیکھے. میں نے لکھا اس پر الحمدللہ. انہوں نے عرض کیا جائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا شکریہ ادا کریں. اللہ اکبر، ناز کے مقام میں بھی ہیں، چلنے میں تو شکریہ اس رب کا کروں گی جس نے میری پاک نام چلا. باتیں بہت سی ہیں، سب نقل نہیں کرنا چاہتا، صرف یہ قصہ میں نے، میری آپ کو اپنے قصے نہیں سنا کرتا، اس مسئلے کے لیے سنا رہا ہوں. ایک مہینے تک خدا کے پیغمبر نے اذیت برداشت فرمائی. اب اگر صدیقہ گھرانے پر، عائشہ صدیقہ پر جو گزر رہی تھی اس کا کچھ اندازہ ہم کر سکتے ہیں؟ پوری طرح نہیں. جب تک اللہ کی وحی نازل نہیں ہوئی، معاملہ صاف نہیں ہوا. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم عام نبی نہیں، نبیوں کا امام ہے. عام رسول نہیں، رسولوں کا امام ہے. سید الانبیاء والمرسلین ہیں. اپنی طرف سے کچھ نہیں فرما سکتے، وہی فرما سکتے ہیں جو خدا نے وحی کے ذریعے معاملہ صاف کیا. قصہ میں نے اس لیے سنایا کہ اللہ کے سوا کوئی سب کچھ جانتا ہوتا تو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فوراً فرما دیتا میں تو غیب جانتا، مجھے پتا ہے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. خدا جتنا چاہے بتا دیتا ہے، وہی جتنا چاہے جتا دیتا ہے. وہ غالب نہیں کرتا کل غیب پر، نبی ہو ولی ہو فرشتہ. اگر تو سب کچھ جاننے والی صفت کس کی ہے؟ اللہ نے بتایا تو رسول اللہ کو بھی پتا چلا، پوری امت کو، آج ہمیں بھی معلوم ہے. اللہ نہ بتاتے تو نہ مجھے اور آپ کو معلوم ہوتا، نہ پیغمبر کو معلوم ہوتا. سب کچھ جاننے والا کون ہے؟ اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مدینہ طیبہ ہجرت فرما کر تشریف لے گئے. آپ حضرات جانتے ہیں کہ مدینہ طیبہ ایک زرعی علاقہ ہے، زیادہ تر وہاں زراعت کھجور کی ہے. اس زمانے میں کیا تھی، اب تو بے شمار باغات اجڑ گئے ہیں،
اجڑنے کے باوجود بھی بہت زیادہ ہیں. میں جب مدینہ طیبہ اللہ کی توفیق سے حاضر ہوتا ہوں تو میں خاص طور پر بہانے بہانے سن باغات کے ارد گرد جاتا ہوں کہ کتنے بڑے بڑے باغ ہیں. آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ دنیا کی سب سے اعلیٰ کھجور جو ہے وہ مدینہ طیبہ کی ہے, دنیا کی سب سے اعلیٰ کھجور. یہ خدا کی قدرت ہے, ساری زمین اللہ کی ہے, ہر جگہ کھجور پیدا ہوتی ہے, ایران میں بھی ہوتی ہے, عراق میں بھی پیدا ہوتی ہے, پاکستان میں بھی, لیکن جو مدینہ کی کھجور ہے اس کی کوئی نظیر بھی نہیں ہے. تو مدینہ طیبہ کے جو مسلمان تھے یا وہاں کے رہنے والے باشندے تھے, ان کا ایک طریقہ یہ ہوتا تھا کہ وہ پیوند کاری کرتے تھے, قلم لگاتے تھے, ایک دستور چلا رہا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے گئے تو ان کی پیوند کاری کا منظر دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے کیا کرتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم اس طرح کرتے رہتے ہیں, ابن ان جدن باپ دادا سے یہ طریقہ ہے کہ اس طرح فصل زیادہ آتی. سورہ عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چھوڑ دو, ویسے بھی آئے گی. حضور کے فرمانے پر چھوڑ دیا. عجیب اتفاق کی بات ہے کہ اس سال فصل تھوڑی آئی. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ نے ایک بات یہاں رک کر عرض کرتا ہوں, صحابہ آج کیوں زندہ ہیں میرے اور آپ کے دل و دماغ کے اندر؟ کیوں آسمان شہرت ان کے نام سمجھتے ہیں؟ وہ فنا فر رسول تھے, سارے نقصانات برداشت کرنا گوارا تھا کہ نبی کی بات کا انکار نہیں کر سکتے تھے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم و رضی اللہ تعالی عنہم. اتفاق سے اس سال کھجوریں کم آئیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی, یا رسول اللہ آپ کے حکم کے مطابق ہم نے پیوندکاری نہیں کی لیکن کھجوریں فصلیں کم آئی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک روایت کے الفاظ, تو انما انا بشر مثلکم ہے, میں تمہاری طرح کا آدمی ہوں. دنیوی معاملات میں کوئی مشورہ دوں تو ضروری نہیں کہ تم اس پر عمل کرو, دین کی بات کروں تو اس پر تم عمل کرنا تو ضروری ہے. یہ بخاری میں روایت موجود ہے. سب کچھ جاننے والا, سب کچھ جاننے والا اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے سے علم تھا کہ میرے اس مشورے پر عمل کر کے کھجوریں کم آئیں گی, فصلیں کم آئیں گی, تو مشورہ نہ دوں اور پھر یہ فرمانا نہ پڑے. فرمایا امور دنیا انتم عالم بے امور دنیاکم, تم اپنے دنیا معاملات میں زیادہ بہتر جانتے ہو, اس کے بارے میں میں مشورہ کر دوں تو تم پابند نہیں ہو. ہاں البتہ تم پابند ہو دین کے معاملات میں. سب کچھ جاننے والا کون ہے؟ اللہ ہے. یہ میں کہانی گھڑ کر نہیں بیان کر رہا, نہ کوئی اخبار کے قصے, یہ حدیث مبارکہ کے اندر بخاری کے اندر یہ بات موجود ہے. اور وہ روایت شاید آپ سن ہی چکے ہیں, متعدد کتابوں کے اندر میں نے دیکھی, بخاری میں بھی ہے, مسلم میں بھی ہے, دیگر کتابوں میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی, تصریح کی ہے کہ عصر کی نماز تھی. میں نے آج غالباً آج صبح علامہ ابن حجر عسقلانی کی کتاب اصحابہ, اس میں اس صحابی کا تذکرہ میں نے ڈھونڈنے کی کوشش کی کہ اس کو ذل یدین کیوں کہا جاتا ہے. تو اس سے ابن حجر نے لکھا کہ اس کے ہاتھ نسبت عام لوگوں سے لمبے لمبے تھے, اس لیے ذل یدین کہا جاتا ہے. حضور نے چار کے بجائے دو رکعتیں پڑھا کر سلام پھیر دیا پورے اعتماد کے ساتھ. اللہ اکبر اللہ اکبر, خدا ہی سب جانتا ہے. اللہ اکبر, اللہ کی دھرتی پر محمد مصطفیٰ سے بڑا اور عظیم کوئی بھی نہیں, لیکن سب کچھ جاننا صرف اللہ ہی کا کام ہے. دو رکعتیں پڑھا کر سلام پھیر دیا تو ذل یدین نے, جن کا میں ذکر کر رہا ہوں, عرض کیا یا رسول اللہ اقصرت الصلاۃ,
نماز میں کمی واقع ہو گئی, یعنی نماز کے اندر وہی نازل ہوئی, وہی کے ذریعے پتہ چل گیا کہ اب چار کے نہیں دو پڑھیں گے. پیغمبر پر ایسا ہوتا تھا نا, یہ یاد رکھیں. نبی ہے, نماز کی حالت میں وہی نازل ہوتی تھی, دوسری حالات کے اندر. مدینہ طیبہ میں ایک مسجد ہے, مسجد قبلہ تین, جن کو خدا نے اپنی رحمت سے وہاں حاضری نصیب فرمائی, وہاں نماز تو پڑھی ہوگی الحمدللہ, ماشاءاللہ. اللہ مبارک کرے, اللہ آپ کو بھی مجھے بھی بار بار وہاں کی حاضری نصیب فرمائے اور قبول بھی کر دے. قبلہ تین کو کہا جاتا ہے, نماز پڑھا رہے تھے, نماز کے اندر حکم بدل گیا کہ اب ادھر نہیں, ادھر رخ کر کے نماز پڑھنا. آدھی نماز ایک قبلے کی طرف اور آدھی نماز دوسرے قبلے کی طرف. تو نماز کے اندر بھی وہی نازل ہوتی تھی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب یہ عرض کیا گیا, رسول اللہ نماز میں کمی واقع ہو گئی, یہ نماز کے اندر وہی آئی گیا, چار کے بجائے دو رکعتیں, ام نسیتا, یا آپ بھول گئے. تو سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم شاید فرمائے کل ذالک لم یکن, دونوں باتوں سے کوئی بات بھی نہیں. یعنی اتنا یقین ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ میں نے نماز پوری پڑھائی ہے. بات وہی ہے, سب کچھ جاننے والا اللہ ہی ہے. تو پھر ذوالجدین نے, حضرت ذوالجدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ پھر آپ بھول گئے ہیں, آپ نے دو رکعتیں پڑھائی ہیں, اب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری طرح یقین نہیں کہ میں نے دو پڑھائی ہیں. پھر سب صحابہ سے پوچھتے ہیں, ذوالجدین ٹھیک کہہ رہے ہیں؟ تو سب نے عرض کیا, یا رسول اللہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ نے دو رکعتیں پڑھائی ہیں. تو پھر حضور نے فرمایا, انما انا بشر مثلکم, یہ بھی اخبار میں نہیں ہے, حدیث کتاب کے اندر, میں تمہاری طرح کا انسان ہوں. انسا کما تنسون, جس طرح تم پر نسیان طاری ہوتا ہے, مجھ پر بھی نسیان طاری ہو گیا. فضا نسیت, اگر ایسی حالتوں میں بھول جاؤں, فزک کے رونی, مجھے یاد دلایا کرو. اسی لیے نماز کے اندر لقمہ دینے کا مسئلہ ہے, لیکن لقمہ جب بھی امام کو دیں تو صرف سبحان اللہ سے, اور کوئی لفظ اللہ اکبر سے نہیں. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا فرمان ہے, التسبیح للرجال, مرد لقمہ دیں تو تسبیح سبحان اللہ کا لفظ ہے, اور عورتیں بھی جماعت میں شامل ہیں تو وہ بولیں گی نہیں, عورتیں بولیں گی نہیں. عورت کی ذات بھی پردے کی ہے اور اس کی بات بھی پردے کی ہے. عورت صرف اپنے ایک ہاتھ کو دوسرے ہاتھ کی پشت پر مارے گی, اس کو تسبیح کہتے ہیں. التسبیح للرجال والتسفیق للنساء, مردوں کے لیے تسبیح ہے اور تسفیق یعنی ہاتھ کی پشت پر ہاتھ مارنا, یہ عورتوں کے لیے. وہ اس طرح امام کو یاد دلائیں گے. نسیان تاری ہوتا رہا, تبھی تو نسیان کے یہ سید صاحب کے مسئلے معلوم ہوئے. اگر پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو نسیان نہ ہوتا تو مجھے اور آپ کو کیسے پتہ چلتا کہ نماز میں سید صاحبی ہے. لیکن ایک بات چلتے ہوئے سب دوستوں سے کہوں, میری بات کو پوری توجہ سے سننا. سیدہ صاحب ہر غلطی پر نہیں, ہر غلطی پر نہیں ہے. ایسی غلطی پر ہے جس میں واجب رکن کی حد تک کمی واقع ہو جائے تو سید صاحب سے نماز ٹھیک ہو جائے گی. لیکن اگر غلطی فرض رکن کی حد تک ہے, مثلا وہی چار رکعتیں بجائے دو رکعتیں پڑھ لیں, تو سید صاحب سے نماز ٹھیک نہیں ہوگی, نماز دوبارہ پڑھنی پڑے گی. کیونکہ ہر رکعت جو ہے وہ ایک فرض کا درجہ رکھتی, اور فرض کا ازالہ سید صاحب سے نہیں ہو سکتا. میں نے جو نماز کی کتاب آپ حضرات کو دی ہے, لی ہے کہ نہیں لی؟ لی ہوگی انشاءاللہ. ابھی مجھے تھوڑی دیر پہلے لکی مروت سے ایک صاحب کا فون آیا کہ کسی کالج میں پڑھاتے تھے, میں تو جانتا نہیں, کہتے میں آپ سے ملا ہوں لیکن میں نے یاد نہیں رکھا, کہتے مجھے نماز کی کتاب چاہیے. میں نے کہا بالکل ٹھیک ہے, بھیجیں کسی کو, ہمارے پاس جو ہوئی ہم انکار نہیں کریں گے, ہمارے پاس جو کچھ ہوگا انکار نہیں کریں گے. میں نے اللہ سے یہ دعا مانگی کہ یا اللہ مجھے توفیق دیا
کہ زندگی آخری سانس تک جو کچھ بھی ہے دین کے کام میں یا اللہ میں تیری رضا کے لیے کرتا رہوں. تو اس کے اندر میں نے لکھا ہے یہ فرائض یہ ہیں, واجبات یہ ہیں, ان کی فہرست الگ الگ لکھی ہے, یہ سنتیں ہیں, یہ مستحبات ہیں, یہ مفسد ہے, فلاں فلاں عمل ضائع ہو جائے تو یہ اس سے نماز مفسد ہے, نماز کو توڑ دیتا ہے, خراب کر دیتا ہے, یہ فلاں فلاں چیز ہے وہ ظاہر ہو جائے تو یہ مکروہات ہیں, ان کی پوری تفصیل میں لکھی الگ الگ. اور خدا کی توفیق سے بات کر رہا ہوں کہ عام طور پر کتابوں میں اس طرح الگ الگ کر کے نہیں لکھا جاتا. یہ جو کچھ بھی ہے خدا کی مہربانی ہے, میری نیت درست ہے اس وقت میرا رب میری مہربانی مجھ پر مہربانی کرتا ہے اور میرے دل دماغ کو اس وقت کھول دیتا ہے, میں چیز لکھتا ہوں اگلے کے لیے آسانی پیدا ہو جاتی. تو فرض رکن اگر رہ جائے نماز میں تو سجدہ سہو سے ازالہ نہیں ہوگا, فرض رکن کو دوبارہ پڑھنا پڑے گا. واجب رکن رہ جائے تو ازالہ ہو جائے گا سجدہ سہو سے, اور سنت رکن ترک ہو جائے تو اس کے لیے کسی سجدہ سہو کی ضرورت بھی نہیں ہے, نماز ٹھیک ہو جائے گی. جان بوجھ کر نہ کرے, بے نور ہو جائے گی, بے برکت ہو جائے گی نماز کے وہ جو آپ کو فائدے ملنے چاہیے, لیکن یہ ہے کہ نماز ادا ہو جائے گی. ان تینوں چیزوں کو الگ الگ میں نے لکھا ہے اور اس کے ساتھ یہ وضاحت بھی کر دی ہے, فرض رہ جائے تو نماز ساری باطل, نئے سرے سے نماز پڑھنی پڑے گی. امام سے فرض رہ جائے یا تنہا پڑھنے والے, سب کے لیے قانون یہی ہے. لیکن واجب رہ جائے تو ازالہ اس کا سید صاحب سے ہو جائے گا, اور سنت رہ جائے تو اس کے ازالے کے لیے سید صاحب کی ضرورت نہیں, ویسے نماز ہو جائے گی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس وقت چار کی بجائے دو رکعتیں پڑھی, یہ نہیں کہ سجدہ سہو کیا, نماز لوٹائی. اسی لیے تو امت تک یہ بات پہنچی, مجھ تک بھی, آپ تک, پوری امت کو پہنچی کہ یہ چیز فرض ہے, یہ واجب ہے, یہ سنت ہے, یہ مستحبات میں سے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیب دان ہوتے ہیں تو ذوالیدین کی بات سن کر دوسروں سے کیوں پوچھتے ہیں, یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ نہیں؟ سب کچھ جاننے والی ذات صرف اللہ ہی کی ہے, اور خدا کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نسیان جو ہے یہ بھی میرے لیے, آپ کے لیے, امت کے ہر فرد کے لیے خدا کی مہربانی ہے. آپ کو نسیان نہ ہوتا تو ہمیں یہ مسائل کیسے معلوم ہوتے؟ امت تک یہ مسائل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نسیان کے سبب سے, یہ بھی خدا کا غیبی نظام تھا. اللہ کا شکر ادا کیا کریں, اللہ اپنی رحمت کے ساتھ ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا کرے. عقیدہ بنیاد ہے, سب سے پہلے اللہ ہمارے عقیدوں کی اصلاح کر دے. کسی بھی پہلو سے کسی جگہ بھی کوئی ایک ذرا گوشہ بھی کمزور ہے, یا اللہ اپنی رحمت سے اس کی اصلاح کر دے. ہم تو کمزور لوگ ہیں, ہمارے اندر تو کوئی ایسی خوبی نہیں, تیری مہربانی کی ضرورت ہے. تو بات ہے عقیدہ کی, عقیدہ بنیاد ہے سارے اسلام کی. اور غالباً پچھلے جمعے میں نے اشارہ کیا تھا, اب پھر دوبارہ تازہ کر دیتا ہوں. ایک سفر میں عائشہ صدیقہ ہی ساتھ تھی رضی اللہ تعالی عنہا, وہاں بھی ہار ٹوٹ کر گر پڑا, لیکن اس اونٹ کے نیچے پڑا ہوا تھا جیسے اونٹ پر سواری کر رہی. عرض کیا یا رسول اللہ میرا ہار ٹوٹ کر گر گیا. حضور نے دو آدمی ڈیوٹی لگائی فلاں فلاں علاقے میں, جہاں جہاں بھی امر المؤمنین پھر کر آئی, وہ ڈھونڈتے رہے, ہار تھا ہی نہیں, وہاں کہاں سے ملتا. واپس آ گئے تو نماز کا ٹائم ہو گیا, رات کے پچھلے پیر پڑاؤ کیا تھا, اب صبح کی نماز کا ٹائم ہونے لگا. پریشان ہونے لگے صحابہ کرام, اب نماز ہم کیسے پڑھیں گے, پانی تو ہے نہیں. اس وقت تک تیمم کا حکم نازل نہیں ہوا تھا. میرے آپ میں اور صحابہ کرام میں یہ فرق یہ ہے کہ ہم کتنی گنجائشیں تلاش کر لیتے ہیں. اللہ اکبر, صحابہ کے دین ان کی رگ رگ کے اندر, ان کے ہر قطرے کے اندر قصد داخل ہو چکا تھا کہ سب کچھ برداشت کرتے, دین کا نقصان برداشت نہیں کرتے. جب نماز کا ٹائم ہونے لگا, وضو کے لیے کچھ بھی نہیں تو پریشان ہوئے, اور سب کو یہ پتا چل گیا کہ یہاں رکنے کا سبب کیا ہے. اب ابوبکر صدیق کو جا کر گلا کرنے لگے کہ دیکھیے آپ کی صاحبزادی کے سبب سے ہماری نمازیں ضائع ہو رہی ہیں.
ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمانوں کی شکایت کو محسوس کرتے ہوئے اپنی بیٹی کو جا کر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھی تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک ان کے ران پر رکھا ہوا تھا, آرام فرما رہے تھے, اس طرح کونچے مارنے لگے کہ تمہاری وجہ سے مسلمانوں کی نماز خراب ہو رہی. ام المومنین فرماتی ہیں کہ میں تکلیف تو محسوس کر رہی تھی لیکن ہلی نہیں حضور کے آرام کی خاطر. کیا لوگ تھے, اللہ اکبر. قبل اس کے کہ نماز ضائع ہوتی اللہ کی طرف سے تیمم کا حکم نازل ہو گیا. حضرت اسید بن حضیر ایک صحابی ہیں, ابو بکر صدیق کو جا کر مبارکباد دینے لگے, اے بکر صدیق خدا کا تم پر خدا کی بڑی رحمتیں ہیں, بڑے انعامات ہیں, تمہارے خاندان کے کسی لوگ پر کوئی مشکل نازل, خدا نے مسلمانوں کے لیے بڑی صورتیں پیدا کر دی ہیں, تمہاری بیٹی کی وجہ سب کچھ ہوا, امت کو قیامت تک کے لیے خدا نے تیمم کی سہولت دے کر آسانی پیدا کر دی. ما ہی ابی اول برکتم یا اعلی ابی بکر, بکر کے خاندان تمہارے خاندان کی یہ پہلی برکت نہیں ہے, بے شمار برکتیں ملی ہیں. جب آیت نازل ہوئی تو بکر صدیق پہلے جو باپ ماں بیٹی پر غصہ ہو رہے تھے اب کہتے ہیں میری بیٹی تو بڑی مبارک ہے, میری بیٹی تو بڑی مبارک ہے. اور اونٹ جب اٹھایا تو اس کے نیچے سے ہار مل گیا. ہار کہاں ڈھونڈ رہے ہیں اور ہار ہے کہاں؟ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیب دان ہوتے تو انہیں فرماتے ہیں کہ اونٹ کو اٹھاؤ, نیچے ہار پڑا ہوا ہے. خدا جتنا چاہے بتا دیتا ہے, وہی جتنا چاہے جتا دیتا ہے, وہ غالب نہیں کرتا کل غیب پر, نبی ہو ولی ہو فرشتہ. اگر فارسی کا شاعر کہتا ہے علم غیب کس نمی دانت بجز پروردگار, گر کسے گوید کہ من دانم ازو باور مدار, مصطفیٰ ہرگز نہ گفتے تا نہ گفتے جبرائیل, جبرائیلش ہم نہ گفتے تا نہ گفتے کردگار. اللہ کا سوا غیب کو ہی نہ جانتا. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تب بولتے تھے جب جبریل امین انہیں بتاتے تھے, اور جبریل امین تب بولتے تھے جب اللہ ان کو اطلاع دیتے تھے. سب کچھ جاننے والی ذات کس کی ہے؟ صرف اور صرف اللہ کی ہے. یہ عقیدے کی بات ہے دوستو. نمازیں تب قبول ہوں گی جب یہ عقیدہ ہو کہ یہ صفت میرے رب کی ہے, کسی اور کی نہیں. قرآن کریم کی تلاوت کرنے کے اللہ آپ کو بار بار توفیق نصیب فرمائے, آپ کی زندگی کا اوڑھنا بچھونا بنا دے. ایک چیز کا نوٹ کیا کریں, انہو علیم قدیر, یہ دو صفتیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں. اللہ علیم بھی ہے قدیر بھی ہے, علم اور قدرت یہ سارے عقیدہ اور ایمان کی بنیاد اور اساس ہے. علم کے لحاظ سے بھی خدا لا شریک ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, اور قدرت کے اعتبار سے لا شریک ہے. آج اسی پر اتفاق کرتے ہیں, آئندہ انشاءاللہ مزید گفتگو ہوگی. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت.